الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى بالقرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم ترحمون صدق الله العظيم ناظرين یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی فضل ہے اس کا احسان ہے کہ اس نے سال کے 12 مہینوں میں ایک ایسا مبارک بابرکت سعادت مند مہینہ ہم سب کو عطا کیا جس نعمت کے دیے جانے پر اللہ کے نیک بندوں کو اللہ تعالیٰ کا حقیقی شکر ادا کرنا چاہیے یہ کوئی معمولی اعزاز نہیں ہے یہ کوئی معمولی نعمت نہیں ہے کہ ایسا پیارا مہینہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا جس مہینے کی آمد سے قبل اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے پر وہ فضیلت والا خطبہ امت کے سامنے ارشاد فرمایا شہر عظیم کہہ کر اس رمضان مبارک کے مہینے کو وہ سعادت عطا فرمائی یہ عظیم مہینہ ہے یہ برکت والا مہینہ ہے اس مہینے میں مسلمان الحمدللہ بڑی عقیدت کے ساتھ احترام کے ساتھ اپنے پروردگار کی طرف متوجہ ہوتے ہیں دنیاوی کاموں کو آگے پیچھے کرتے ہیں اللہ رب العزت کی عبادت میں جھک جاتے ہیں ایک طرف رات میں ان کا تراویح کی نماز کا پڑھنا اللہ کی اس کتاب کو جس کتاب کو پروردگار نے اس رمضان مبارک کے مہینے میں نازل کیا اس کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اس کتاب کو سنتے ہیں غور و فکر کے ساتھ سنتے ہیں اس میں تدبر و تفکر کرتے ہیں یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید جیسی وہ مقدس کتاب نازل فرمائی جو کتاب قیامت تک محفوظ رہے گی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان ہی کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا یہ وہ قرآن ہے جو قرآن مجید رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا اور جس کو روح الامین لے کر جو فرشتوں کے سردار ہیں روئے زمین پر اترے اور دنیا جہاں کے سارے دلوں میں سب سے افضل ترین دل جو نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے علی قلب کہہ کر قرآن مجید نے بتایا کہ پیارے پیغمبر کے دل پر اس قرآن مجید کو اتارا گیا بلسان عربی مبین دنیا جہاں کی تمام زبانوں میں سب سے افضل ترین زبان عربی زبان ہے اس عربی زبان جو فصاحت بلاغت ادب کا ایک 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 پارا ہے شہ پارا ہے اس کتاب کو اللہ نے اس عربی زبان میں نازل کیا کیوں نازل کیا نہیں تکونا تاکہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امت محمدیہ کو اس آخری امت کو ڈرائیں اللہ کے عذاب سے خوشخبریاں دیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن مجید کے ذریعے سے امت کو خوشخبریاں دیں ان لوگوں کے لیے جو اس کے اندر اللہ کی عبادت کرتے ہیں نیک بندے بنتے ہیں اور اللہ کے حضور وہ نیکیاں پیش کرتے ہیں محسنین میں شمار ہوتے ہیں سب صابرین میں شمار ہوتے ہیں متوکلین میں شمار ہوتے ہیں متقین میں شمار ہوتے ہیں شاکرین میں شمار ہوتے ہیں ذاکرین میں شمار ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیارا مہینہ ہم سب کو عطا کیا رمضان مبارک میں دنیا جہاں میں لوگ اپنی پوری توجہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف مبذول کرتے ہیں ان کی زبانوں سے اللہ کا ذکر نکلتا ہے اللہ کی صدائیں زبانوں سے نکلتی ہیں مرد ہو کے عورت بچہ ہو کے بوڑھا جوان ہو کے کوئی اور مالدار ہو کے غریب سارے کے سارے اللہ کی عبادت میں مصروف ہوتے ہیں تسبیح اللہ کی بیان کرتے ہیں اس قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں جس قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا یہ وہ کتاب جس کتاب کو قرآن مجید فرقان حمید کہا گیا جس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری رب ذوالجلال نے لی اور کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ہم ہی نے اس قرآن مجید کو نازل کیا اور ہم ہی اس قرآن مجید کی حفاظت کرنے والے ہیں یہ قرآن وہ مقدس آفاقی کتاب ہے جو قیامت تک محفوظ رہے گی تورات آئی اس کی تحریف کی گئی وہ محفوظ نہ رہ سکی انجیل آئی اور وہ بھی اس میں بھی تحریف ہوئی وہ بھی اپنے اصلی صورت پر باقی نہ رہ سکی زبور انجیل تورات اور آسمانی بہت سے صحیفے اس دنیا میں آئے لیکن وہ آج اصلی شکل میں باقی نہیں رہے
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری امت کے آخری نبی پر آخری کتاب جب نازل کی، اس کی حفاظت کی ذمہ داری انسانوں پر نہیں بلکہ رب نے اپنے ہاتھ میں رکھی، اور خود اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری دی، انا نحن نزل الذکر، ہم ہی نے اس قرآن مجید کو اتارا ہے، وہ انا لہ لحافظون، اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ لوگوں کو چاہیے کہ قرآن مجید کے حقوق کو پہچانے۔ یہ مہینہ رمضان کا قرآن کا مہینہ ہے، ماہ رمضان ماہ قرآن ہے، قرآن مجید کے تقدس کا اور اس کے آفاقی کتاب ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ اس کا سب سے پہلا حق یہ ادا کریں کہ قرآن مجید پر ایمان لائیں، اس بات پر ایمان لائیں کہ یہ قرآن مجید دنیا کے کسی انسان کی بنی ہوئی نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتاری گئی ہے۔ انا انزلنا، ہم اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں اتارا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ دنیا کی بنائی ہوئی کتاب نہیں، یہ آسمان سے اتری ہوئی کتاب ہے۔ اس پر ایمان لانا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، اور پھر اس کا دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھا جائے، اس کی تلاوت کی جائے، بڑے احترام کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھا جائے۔ قرآن مجید کیسے پڑھا جائے، قرآن مجید کے پڑھنے کے وقت مومن و مسلمانوں کی کیفیت کیسے ہونا چاہیے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے قرآن مجید کے سنے جانے کے منظر کو اللہ تبارک و تعالی نے ساتویں پارے میں یوں کھینچا، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، کہ صحابہ کرام رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب قرآن مجید کو سنا کرتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے تھے، اس وجہ سے کہ وہ حق کو پہچان جاتے تھے۔ قرآن مجید حق کو حق بتاتا ہے، باطل کو باطل بتاتا ہے، حق حق کی بلندی کی بات کرتا ہے اور باطل کے منہ کالا کرنے کی بات کہتا ہے، حق کے غالب آنے کی بات کہتا ہے اور باطل کے مغلوب ہونے کی بات کہتا ہے۔ قرآن مجید جائز کو جائز، ناجائز کو ناجائز، پاک کو پاک، خبیث کو خبیث، طیب کو طیب، خبیث کو خبیث، حلال کو حلال، حرام کو حرام قرار دیتا ہے، خیر کو خیر، شر کو شر قرار دیتا ہے، اور قرآن مجید دو اور دو چار کی طرح ہر چیز کی حقیقت کو عیاں کرتا ہے، باہر کرتا ہے اور سمجھاتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید کا دوسرا حق یہ ہے کہ قرآن مجید کو اس انداز سے پڑھا جائے اور سنا جائے کہ یہ میرا رب کا کلام ہے اور میں اللہ کا کلام سن رہا ہوں، پڑھ رہا ہوں۔ صحابہ کرام جب جیسے قرآن مجید پڑھا کرتے تھے، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسی خشوع کے ساتھ، اسی خضوع کے ساتھ، اسی یکسوئی کے ساتھ، اسی دلچسپی کے ساتھ، اسی رغبت کے ساتھ، اسی شوق کے ساتھ، اسی ذوق کے ساتھ، اسی اللہ رب العزت سے قرب اور نزدیکی پانے کے لیے اس کی تلاوت کی جائے۔ تاہم یہ ایک بات ذہن میں رکھا جائے کہ قرآن مجید صرف تلاوت کے لیے نہیں ہے، قرآن مجید صرف ایثار ثواب کے لیے نہیں ہے کہ کسی کا انتقال ہو گیا تو صرف تلاوت کر لو بس کافی ہو جائے گا۔ قرآن مجید جیسے تلاوت کی جائے گی، قرآن مجید کی، قرآن مجید کو جیسے تجوید اور ترتیب کے ساتھ پڑھا جائے گا جیسا کہ قرآن مجید میں حکم دیا گیا، ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کو ترتیب کے ساتھ پڑھو، تجوید کے ساتھ پڑھو، اور جس طریقے سے قرآن مجید کی تجوید اور ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم ہے، بالکل اسی طرح اس کا تیسرا حق یہ ہے کہ قرآن مجید پر غور و فکر کیا جائے، اس کو سمجھا جائے، اس کے معنی اور مطالب کی طرف توجہ دی جائے۔ یہ نہیں دنیا کے اندر ہم کوئی میسج ہمارے موبائل پر آتا ہے، ہم بے چین ہوتے ہیں، اس میسج کو جب کسی دوسری زبان میں آتا ہے، ہندی میں یا کوئی اور زبان میں آتا ہے یا تیلگو میں آتا ہے، ہم اپنے ساتھیوں سے پوچھتے ہیں کہ کیا میسج آیا ہے، بے چین ہوتے ہیں۔ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ جب عربی زبان میں، جو کہ ہماری اپنی مادری زبان نہیں ہے لیکن ہماری مذہبی زبان ہے، ہمارے نبی کی زبان، جنت کی زبان، اللہ کی زبان، اس کتاب کو ہم سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں، بے چینی ہونی چاہیے ایک مومن مسلمان میں کہ وہ سورہ فاتحہ برسوں سے پڑھ رہا ہے، پھر کیوں اس کا ترجمہ اس کے ذہن میں نہیں ہے، وہ سورہ ناس مدتوں سے پڑھ رہا ہے، پھر کیوں اس کا ترجمہ اس کے ذہن میں نہیں ہے۔ قرآن مجید جب ہم پڑھیں تو اس کے ترجمے اور معانی، اس کی تشریح، اس کے شان نزول، اس کے تمام احکام کے سلسلے میں معلومات حاصل کرنے کی پوری پوری فکریں اور عملاً کوششیں کرنی چاہیے، یہ مومن و مسلمان کی اپنی ذمہ داری ہے۔
اور اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھتے ہیں افلا یتدبرون القرآن، کیا قرآن مجید میں تدبر نہیں کرتے، غور و فکر نہیں کرتے؟ دنیا کے ساری چیزوں میں غور و فکر کر رہے ہو، ریسرچ کر رہے ہو کہ یہ پانی کہاں سے آ گیا، یہ پانی کیسے پاک ہو گیا، یہ کیسے فلٹر پانی ہو گیا، بارش کیسے ہوتی ہے، ستاروں پر ریسرچ ہو رہا ہے، سورج پر کے نکلنے پر، اس کے غروب ہونے پر ریسرچ ہو رہا ہے، بادلوں کے چلنے پر ریسرچ ہو رہا ہے، ہر چیز پر ریسرچ ہے، تو قرآن مجید پر کیوں ریسرچ نہیں، جو کہ اللہ کی کتاب ہے، جس نے ہم کو اس کتاب کو ہماری ہدایت کے لیے نازل کیا. قرآن مجید کیا ہے؟ قرآن مجید دستور حیات ہے، قرآن مجید ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، قرآن مجید میں وہ آرٹیکلز موجود ہیں جو ہماری زندگی کو نجات عطا کرتے ہیں، جو ہماری زندگی میں سلامتی لاتے ہیں، جو ہمیں کامیابی کا رخ بتاتے ہیں، جو ہمیں ہدایت کے خطوط بتاتے ہیں، جو ہم سب کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ تمہیں کس راستے پر چلنا ہے، صراط المستقیم کیا ہے، وہ راستہ کیا ہے جس راستے کو اختیار کر کے تم اللہ کی جنت پا سکتے ہو، اللہ کی مغفرت پا سکتے ہو، اللہ کا فضل پا سکتے ہو، اللہ کی برکتیں پا سکتے ہو، اللہ کا قرب اس کی نزدیکی پا سکتے ہو، آخرت کی فلاح اور کامیابی پا سکتے ہو. قرآن مجید نے ساری چیزوں کو بیان کیا ہے. خود قرآن مجید کہتا ہے وَلَقَدْ صَرَّفْنَا الْقُرْآنَ، اور اللہ تعالیٰ فرماتے وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ، ہم نے اس قرآن مجید میں ہر طرح کے عمدہ مضامین بیان کر دیے ہیں، ہر مضمون قرآن مجید میں موجود ہے. آج ہم نہیں دیکھتے، یہ وہ قرآن جو 114 سورتوں پر مشتمل ہے، جو 30 پاروں پر مشتمل ہے، جو تقریباً 6666 آیتوں پر مشتمل ہے، جو 7 منزلوں پر مشتمل ہے، اس میں سارے احکامات موجود ہیں، ہمارے سارے عقائد، ہماری ایمانیات کے سارے جزئیات اس میں موجود ہیں، عبادتوں کے سارے طریقے قرآن مجید میں بیان کیے گئے ہیں، نماز کیا ہے، نماز کی حقیقت کیا ہے، نماز کا حکم کیا ہے، زکات کیا ہے، زکات کا حکم کیا ہے، زکات کی ادا نہ کرنے پر کیا وعید ہے، اور حج کیا ہے، حج کے احکامات کیا ہیں، روزہ کیا ہے، روزے کے احکامات کیا ہیں، اس میں رعایتیں اور گنجائشیں کیا ہیں، ساری چیزوں کو قرآن مجید نے بیان کیا ہے. اخلاق حسنہ قرآن مجید نے بیان کی ہے، معاشرتی زندگی، وراثت کا معاملہ، سارے معاملات قرآن مجید میں موجود ہیں، نکاح کا معاملہ ہو، طلاق کا معاملہ ہو، خلا کا معاملہ ہو، مہر کا معاملہ ہو، مباشرت کا معاملہ ہو، اور وراثت کا معاملہ ہو، آپسی حقوق ہو، رشتہ داروں سے سیرے رحمی کا معاملہ ہو، اور آپس میں پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک ہو، ماں باپ کے حقوق ہو، بچوں کی تربیت ہو، زندگی کے تمام اصول قرآن مجید نے بیان کر دیے گئے ہیں. آج افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کا 90% طبقہ قرآن مجید سے بالکل دور ہے. رمضان مبارک کے مہینے میں ہمیں قرآن مجید سے قریب آنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہم صرف تراوی پر اکتفا کر لیں، صرف تراوی کی نماز پر اکتفا کر لیں، اور صرف قرآن مجید کا کوئی تلاوت کر لیں اور سن لیں، اور ایک لفظ کا بھی معنی ہم کو معلوم نہ ہو. ہم بچپن میں جو قرآن مجید پڑھا کرتے تھے، 55 کے ہو گئے، 55 کی عمر پہنچ گئی، لیکن قرآن مجید کو بغیر سمجھے کہ آج تک پڑھتے آ رہے ہیں. کیا اس کا مواخذہ نہیں ہوگا؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہاں اس کا سوال نہیں ہوگا؟ ایک دن آئے گا، قیامت کے دن قائم ہوگا، اور قرآن مجید ہمارے خلاف اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکایت کرے گا کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے قرآن مجید کو اس دنیا میں اپنی زندگی میں چھوڑ رکھا تھا. اس کا سوال ہوگا، ہر مومن و مسلمان سے اس سلسلے میں مواخذہ ہوگا. اس لیے امت کے سارے مسلمانوں کو اس بات کا پیغام دیا جا رہا ہے کہ قرآن مجید کو پڑھو اور سمجھو، اور پھر اس کے بعد اس کا حق یہ ہے، چوتھا حق یہ ہے کہ قرآن مجید پر عمل کیا جائے. قرآن مجید صرف طاقوں میں رکھنے کے لیے نہیں ہے، قرآن مجید صرف جھگڑے کے وقت میں اس پر قسم کھانے کے لیے نہیں ہے، قرآن مجید صرف جہیز میں دینے کے لیے ایک شو پیس نہیں ہے، نعوذ باللہ، بلکہ قرآن مجید وہ مقدس کتاب ہے جس کتاب کو اپنی زندگی میں لانا ہے، اپنی لائف میں لانا ہے، اپنی پرسنل لائف کے اندر لا کر اپنی زندگی کو سنوارنا ہے، ایک انسان بننا ہے، ایک اچھا مومن و مسلمان بننا ہے، ایک متقی اور پرہیزگار اور صالح اور اچھا انسان بننا ہے، ایک صابر اور شاکر بندہ بننا ہے، ایک متوکل علی اللہ اور انابت الی اللہ کی کیفیت والا مسلمان بننا ہے، ایک نبی کی شان والا امتی بننا ہے. اس کی فکر کے لیے یہ قرآن مجید اترا ہے کہ اس پر عمل بھی کیا جائے. اور پھر پانچواں قرآن مجید کا حق یہ ہے کہ اس قرآن مجید کو ان لوگوں تک پہنچانا ہے جن تک یہ قرآن مجید نہیں پہنچا. قرآن مجید ایک امانت ہے جو ہمارے کاندھے پر رکھی گئی ہے،
اور ہماری ذمہ داری یہ دی گئی ہے کہ اس قرآن مجید کو پہنچاؤ ان لوگوں تک جن تک آج تک یہ قرآن مجید نہیں پہنچا گیا. ہمارے ہندوستان میں ہم 25 کروڑ مسلمان ہیں لیکن 1 ارب دوسرے لوگ بھی ہیں, دوسرے قوم کے افراد بھی ہیں, ان لوگوں تک قرآن مجید کے پیغام کو ہم نے نہیں پہنچایا. اس قرآن مجید کو صرف ہم نے اپنے ہاتھوں میں لے رکھ لیا, یہ سمجھا کہ یہ ہماری کتاب ہے. یہ نہیں, یہ پوری انسانیت کی کتاب ہے, یہ سارے لوگوں کے لیے کتاب ہے. یہ کتاب صرف مسلمانوں کے لیے اتاری نہیں گئی ہے, یہ کتاب پوری انسانیت کی رہبری کے لیے اتاری گئی ہے. ہمارا فریضہ ہے, ہماری ذمہ داری ہے, ہم اس سلسلے میں مؤاخذہ اور مسئول ہیں, پوچھے جائیں گے کہ ہم نے اس کتاب کو ان لوگوں تک پہنچایا ہے نہیں. یہ ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات ہے کہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ, کیا مہینہ ہے یہ. اس مہینے کو پیارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 حصوں میں بانٹ دیا. فرمایا اولہ رحمہ واوسطہ مغفرہ واخرہ عتق من النار. اس مہینے کا پہلا جو عشرہ ہے, پہلے 10 دن جو گزر گئے, یہ رحمت کے عشرے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول بطور خاص اس مہینے میں ہوتا ہے. اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بارک و تعالیٰ سے اس کی رحمت کی بھیک مانگے. ہم اللہ کی رحمت کے بغیر کامیاب زندگی نہیں گزار سکتے, عافیت اور سکون والی زندگی اللہ کی رحمت کے بغیر نہیں گزار سکتے. چاہے ہمارے پاس بہت علم ہو, بہت تجربہ ہو, اور ہمارے پاس مال و دولت کے خزانے ہوں, لیکن راحت رحمت اور سکون اور عافیت اور نجات والی جو زندگی ہے وہ زندگی اسی وقت ملے گی جب کہ اللہ کی رحمت ہم حاصل کریں. اللہ کی رحمت کیسے ملے گی؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو پانے کے لیے ہمیں نمازوں کا قائم کرنا, زکوٰۃ کا ادا کرنا, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا, اپنی زندگی کو نبیوں کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنا, جب ہی یہ کامیابی, جب یہ رحمت ملے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے. وہ رحمتی وسعت کل شیء. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری رحمت ہر چیز پر بھاری ہے, ہر چیز پر بھاری ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کس کے لیے لکھیں گے یہ؟ فسأكتبها للذین یتقون. اللہ تعالیٰ اس رحمت کو ان لوگوں کے حصے میں لکھیں گے جو تقوی والی رویش اختیار کریں گے, زکوٰۃ ادا کریں گے, اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر یقین رکھیں گے, ایسے لوگوں کے لیے اللہ کی رحمت ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے رحمت مانگنا چاہیے. دوسرا عشرہ جو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اوسطہ مغفرہ, یہ رمضان مبارک کا جو دوسرا عشرہ ہے وہ مغفرت کا عشرہ ہے. اس عشرے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرتے ہیں. جس عشرے سے, جس دوسرے دہے سے ہم گزر رہے ہیں, 11 رمضان سے لے کر 20 رمضان تک, یہ جو دوسرا عشرہ ہے یہ عشرہ مغفرت کا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرنے کے لیے رمضان مبارک کا یہ مہینہ اور بالخصوص یہ دوسرا عشرہ لائیں کہ بندے گناہوں سے توبہ کریں. گناہوں میں ڈوب چکے ہو میرے پیارے بندوں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم تم کو معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو محروم کرنا نہیں چاہتے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو رحمتوں سے نوازنا چاہتے ہیں, اس کے گناہوں کو مٹا دینا چاہتے ہیں, اس کے گناہوں کا کفارہ کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, اے ایمان والو تم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. بندوں کو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرنے والے. نبی عبادی, اللہ تعالیٰ فرما رہے میرے بندوں سے کہہ دیجیے, باخبر کر دیجیے, پکار کر کے دیجیے پیغمبر اپنی امت سے, نبی عبادی میرے بندوں سے کہہ دیجیے انی انا الغفور الرحیم, بے شک میں معاف کر دینے والا ہوں, رحم کرنے والا ہوں. اللہ ویعفو عن کثیر. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے گناہوں کو زیادہ معاف کرتے, پکڑتے اللہ کم ہیں. اللہ تعالیٰ حلیم ہے, بردبار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بندے کے ہر گناہ پر پکڑنے کے لیے آ جائیں تو ہم میں سے کون زندہ باقی رہے گا, ہم میں سے کون زندہ باقی رہے گا. ہر ایک شخص تباہ ہو جائے گا اگر اللہ بندے کے ہر گناہ پر پکڑنے کے لیے اتر جائے. لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ اللہ جس طرح ایک ماں اپنے بچے کو بار بار معاف کرتی ہے, بار بار معاف کرتی ہے, اور بچہ روتا ہے تو اس کو چوم لیتی ہے, اسی طریقے سے اللہ ہزاروں ماؤں کی محبت رکھنے والا وہ پروردگار اپنے بندوں کے ساتھ بھی رحم کا معاملہ کرتا ہے. اور جب بندے اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے گناہ اپنے بندوں کو ان کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں, اپنی رحمت کے آغوش میں اللہ تبارک و تعالیٰ لے لیتے ہیں. اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے کب؟ جب ہم اپنے گناہوں پر استغفار کریں.
اور گناہوں سے جب ہم استغفار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اس کی مدد اترتی ہے۔ سورہ نوح میں اسی حقیقت کو بیان کیا گیا، فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا۔ حضرت نوح نے اپنی قوم سے پکار کر کہا تھا، اے میری قوم کے لوگوں، تم اپنے پروردگار سے اپنے کیے ہوئے گناہوں پر معافی مانگو، تم نے نافرمانی کی ہے، تم نے اپنے رب کے احکامات کو ٹھکرایا ہے، اپنے نبی کو جھٹلایا ہے، آؤ آؤ اپنے پروردگار کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ انہو کان غفارا، بے شک وہ پروردگار معاف کر دینے والا ہے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، اگر تم سچی توبہ اپنے پروردگار کے سامنے کرو گے تو وہ تمہارے لیے موسلا دھار بارش برسائے گا۔ وہ یمددکم باموالٍ وبنین، مال کے ذریعے سے، اولاد کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے تمہاری مدد کرے گا۔ وہ یمددکم باموالٍ وبنین ویجعل لکم جناتٍ ویجعل لکم انہارا، دنیاوی زندگی گزارنے کے اسباب تمہارے لیے پیدا کرے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا، تمہارے لیے بارشیں برسائے گا، تمہارے لیے باغات عطا کرے گا، زندگی کے معیشت کے اسباب تمہارے لیے پیدا کرے گا۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ مغفرت کریں، کہ مغفرت کے لیے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں۔ اور آخری جو عشرہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وآخره عتق من النار، یہ آخری جو عشرہ ہے وہ دوزخ سے آزادی کا ہے۔ یاد رکھیے، جس انسان کو دوزخ سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، وہی حقیقت میں کامیاب ہے۔ کامیاب وہ نہیں جس کے پاس مال ہے، کامیاب وہ نہیں جس کے پاس دولت ہے، کامیاب وہ نہیں جس کے پاس بلڈنگیں ہیں، کامیاب وہ نہیں جس کو دنیا کی وقتی بادشاہت مل جائے، کامیاب وہ نہیں جس کے پاس سونے اور چاندی کے خزانے ہوں، بلکہ کامیاب وہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوزخ سے بچا دیا اور جنت عطا کر دی۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جس کو دوزخ سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، اللہ فرما رہے ہیں کہ اس نے کامیابی حاصل کر۔ اس کے بعد اس بات پر ذہن نشین کر لیں کہ رمضان مبارک کا مہینہ صرف کھانے اور پینے کا مہینہ نہیں ہے، جیسے کہ ہم ظاہر کرتے ہیں کہ صرف کھا رہے اور پی رہے ہیں، حلیم کھا رہے ہیں، دہی بڑے کھا رہے ہیں، دال کھا رہے ہیں، مختلف قسم کے فروٹس کھا رہے ہیں، یقیناً کھائیے، اجازت ہے اس کی، لیکن کھانے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہوئے لوگوں کو کھلانے کی بھی کوشش کریں۔ نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شہر المباسات، یہ غمخاری کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ غمخاری کا مہینہ ہے، صرف حلیم کھانے کا مہینہ نہیں، دوسروں کے غم کھانے کا مہینہ ہے۔ دیکھو اپنے رشتہ داروں میں کتنے رشتہ دار ایسے ہیں جو ضرورت مند ہیں، پریشان حال ہیں، تمہاری افطاری میں دس دس بارہ بارہ بیس بیس قسم کے آئٹمس رکھے ہوئے ہیں، اور تم پریشان ہو جاتے ہو کہ مؤذن اذان دے دیتا ہے تو تم پریشان ہوتے ہو کہ کیا کیا چیزیں کھائیں، لیکن ایک طبقہ تمہارے آزو بازو، تمہارے اڑوس پڑوس میں وہ بھی ہے جو کیا کھائیں کے چکر میں ہے کہ ہم کیا آج افطاری کریں، کس چیز سے افطاری کریں۔ ہمیں غور کرنا ہوگا اپنے اڑوس پڑوس میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے پڑوسیوں میں، اپنے متعلقین میں، اپنے دوست و احباب میں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو عزت نفس کی وجہ سے، غیرت ایمانی کی وجہ سے کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ ان لوگوں تک ہمیں وہ چیزیں پہنچانی ہوگی تاکہ ہم بھی روزہ رکھیں، ان کو بھی ان کی افطاری کا انتظام بھی کریں۔ نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان کا مہینہ آتا تھا، عام دنوں میں تو سرکار سخی تھے ہی، جواد تھے، سرکار سخی تھے، سخاوت کیا کرتے تھے، لیکن رمضان کا مہینہ آتا تھا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ آپ کی سخاوت ایسے ہی بڑھ جاتی تھی جیسے کہ کبھی کبھی تیز آندھی آتی ہے، جس طرح تیز آندھی آ جاتی ہے تو ہوائیں تیز چلنے لگتی ہیں، سرکار کی سخاوت بھی رمضان کے مہینے میں اسی طرح بڑھ جاتی تھی۔ بزرگان محترم، ناظرین گرامی قدر، ہمیں رمضان مبارک کے اس مہینے میں سنجیدگی کے ساتھ غور کرنا چاہیے۔ عید آئے گی، یقیناً عید آئے گی، عید میں ہم اپنے کپڑے پہنیں گے، یقیناً پہنیں گے، پہنیں، لیکن پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا امت کو؟ امت کو یہ بتایا کہ تم اپنے اندر دوسروں کے یتیموں کو دیکھو، بیواؤں کو دیکھو، محتاجوں کو دیکھو، تندرستوں کو دیکھو، ان لوگوں کو دیکھو جن کا کوئی سہارا نہیں، ان لوگوں کو دیکھو جن کا دل ٹوٹ چکا ہے۔ یاد رکھو، جس طرح تم نماز پڑھتے ہوئے سجدہ کرتے ہو اور سجدے میں جاتے ہو تو تمہارا رب تم کو ملتا ہے، بالکل اسی طرح جس کا دل ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، جب تم اس کے قریب جاتے ہو، اس کو دلاسا دیتے ہو، اس کی ضرورت پوری کرتے ہو، اس کی مدد کرتے ہو، یاد رکھو وہاں بھی تمہیں اللہ ملے گا۔ حدیث قدوسی ہے، خود اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انا عند منکسرت القلوب، میں ٹوٹے دلوں کے پاس ملتا ہوں، میں ٹوٹے دلوں کے پاس ملتا ہوں۔ بیمار کے پاس جاؤ جس کا دل ٹوٹ چکا ہو، اس کی مدد کرو، اس کی عیادت کرو، اس کو پرسال، اس کو تسلی دو۔ بھوکے کے پاس جاؤ،
ضرورت مند کے پاس جاؤ، پریشان حال آدمی کے پاس جاؤ، مقروض کے پاس جاؤ، زندگی کی الجھنوں میں جو پھنسا ہوا ہے اس کے پاس جاؤ، اس کی ضرورت کو پوری کرو، یقیناً جب تم اس کے پاس جاؤ گے تو تم وہاں تم اپنے پروردگار کو پاؤ گے۔ نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے ساتھ ہمدردی کا حکم دیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتیموں کے سروں پر شفقت کے ہاتھ پھیرو، یتیموں کے ساتھ شفقت کے ہاتھ پھیرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا دل سخت ہو چکا ہے، علاج فرمائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم دو کام کرو، دو کام کرو، امسح رأس الیتیم واطعم المسکین، ایک کام یہ کرو کہ یتیم کے سر پر شفقت کا ہاتھ پھیرو، دوسرا کام یہ کرو کہ ایک مسکین کو بھوکے کو لاؤ اور کھانا کھلاؤ۔ جب تم بھوکے کو کھانا کھلاؤ گے اللہ کو یہ ادا پسند آئے گی، جب تم یتیم کے سر پر شفقت کے ہاتھ پھیرو گے اللہ کو یہ ادا پسند آئے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دل کو نرم کر دیں گے۔ یہ ہے پیغام، خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے سروں پر شفقت کے ہاتھ پھیرے۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انا وکفیر الیتیم کا ہاتین، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا، یتیم کا اسپانسر بننے والا، یتیم کو محبت کے ساتھ پالنے والا، یتیم کو اپنے باہوں میں لینے والا، یتیم کے ساتھ شفقت کے ہاتھ پھیرنے والا، یتیم پر رحم کرنے والا، یتیم کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے والا، یہ وہ شخص ہوگا جو جنت میں نبی کے ساتھ اتنا قریب ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے، سرکار نے اپنے دونوں ان انگلیوں کو سرکار نے اس طرح اشارہ کر کے بتایا جس طرح یہ دنگلی دو انگلیاں جتنی قریب ہیں جنت میں میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا اتنے ہی قریب رہیں گے۔ کیا خوشخبری ہے، کس قدر سعادت مندی کی بات ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں کتنے ایسے یتیم ہیں جن کا کوئی سہارا نہیں۔ آج ہمارا بچہ پڑھتا ہے، ہم اپنے بچے کی تعلیم کے لیے، اس کے اسکول کے لیے لاکھوں روپے خرچ کرتے، ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ہمارے پڑوس میں، ہمارے محلے میں، ہمارے سماج میں کسی یتیم کے بارے میں کو خبر ہو کہ محض فیس کے نہ دینے کی وجہ سے وہ اسکول کی تعلیم سے محروم ہے، ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ہم اس یتیم کے بچے کو جو ہے لائے اپنی کفالت میں لیں، اس کو اسکول کی تعلیم کی فیس اس کی ادا کریں، اس کی کتابوں کا خرچ برداشت کریں۔ یقیناً اللہ کو یہ عمل پسند آ گیا تو یقیناً ہماری مغفرت کا، ہماری رحمت، ہمارے لیے رحمت کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ عید سے پہلے پہلے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں سے قریب ہونے کی کوشش کریں، صلے رحمی کریں۔ آج کتنے لوگ ہیں مسلمان جن کی تہجد چل رہی ہے، عوابین چل رہی ہے، چاشت اور اشراق کی نمازیں چل رہی ہیں، صدقہ اور خیرات چل رہا ہے، تراویح پر تراویح چل رہی ہے، روزوں پہ روزے چل رہے ہیں، مگر انہوں نے اپنے حقیقی اور قریبی رشتہ داروں سے اپنا رشتہ توڑ رکھا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں لا يدخل الجنة قاطع، رشتوں کو توڑنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ کیا ہے آج، آج ہم اپنی نمازوں کو پڑھ کر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جنت میں داخل ہو جائیں گے، سرکار فرما رہے کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جو رشتہ داروں سے کٹا ہوا۔ کتنے بھتیجے ہیں جو چچا سے اپنا رشتہ توڑ چکے ہیں، کتنے پوترے ہیں جو اپنے دادا سے رشتہ توڑ چکے ہیں، کتنے منحوس اور بد قسمت بے اولاد ہے جو اپنے باپ سے اور ماں سے رشتہ توڑ چکے ہیں۔ اٹھنا چاہیے، بیدار ہونا چاہیے، ہوش کے ناخن سنبھالنا چاہیے، عقل اور عبرت حاصل کرنی چاہیے اور اس بات کا فیصلہ کرنا چاہیے کہ عید کے آنے سے پہلے پہلے جن جن رشتہ داروں سے ہم نے اپنا رشتہ توڑا ہے ان سے معافی مانگیں، ان کے قریب جائیں، ان کو ہدیہ دیں، ان کو راضی کریں، ان کو خوش کریں، ان کا دل بہلائیں، ان کو اور ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کرنے کی کوشش کریں۔ یہ پیغام ہے ماہ رمضان مبارک کے موقع پر اس چینل کے ذریعے سے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔